गुज़श्ता सबक हमने पढ़ा था हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गैरत रंग लाई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ईमान लाने के बाद इस्लाम को क़ुव्वत मिली, तक़वियत मिली और मुसलमानों ने पहली मर्तबा खाने काबा में एलानिया नमाज अदा की। लेकिन इन सब चीज़ों को देखकर मुशरिकीन मक्का भी आग भगोला हो गए। वो सख्त मिजाज जो थे फिर से सख्त मिजाज हो गए और उन्होंने हत्तल इम्कान यही कोशिश फिर की कि अब तो पहले तो मुसलमान जो कमज़ोर और नादार थे इनफरादी तौर पर मारपीट किया करते थे, लेकिन अब एलानिया तौर पे वो भी खुलकर सामने आ गए और जहाँ जो भी मुसलमान मिलता मार पीटना शुरू कर देते। ये हमने कल का सबक पढ़ा था कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गैरत रंग लाई और इसको देखकर फिर मुशरिकीन भी काफ़ी सख्त हो गए। जो आज का सबक था बनी हाशिम का घराना और शब अबी तालिब की नाकाबंदी। ये तारीख़ इस्लाम में एक बहुत बड़ा वाक़या है जिसमें मुशरिकीन मक्का ने मुसलसल 3 साल मुसलमानों को एक हिसाब से अब कैद बन में समझ लीजिए ऐसा मुहासरा रखा कि भूख और शिद्दत की इस तड़प में ऐसे ऐसे वाक़यात रोनामा हो गए जिनको पढ़कर आदमी देखकर इंसान की आंखें नम हो जाती हैं। बहरहाल कुरैशी सरदारों ने इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ जो कुछ करना था कर रहे थे, लेकिन वो अपने मिशन में बुरी तरह नाकामयाब हो जाते थे। एक तरफ हबशा में जब 2 बंदों को बेचा, 2 कुफार को बेचा जो हबशा में हिजरत करने के लिए जा रहे थे, वहाँ से भी नाकामयाब हो गए। जितने भी हरबे इस्तेमाल करते थे मुशरिकीन मक्का हर बार ये नाकामयाब हो जाते थे। इतना शिद्दत पसंदी इख्तियार करने के बाद भी किसी का भी एक भी वाक़या नहीं मिलता कि किसी भी मुसलमान ने इस्लाम को छोड़ दिया हो या कुफ्र इख्तियार कर लिया हो। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद से हरम पाक में एलानिया नमाज भी पढ़ना शुरू हो गई थी। हबशा में मुसलमान भी आराम और अमन से रहकर अपनी इबादत किया करते थे। इनके आदमी वहाँ से भी नाकामयाब वापस लौटे। ये सब हालात देखकर कुरैशी सरदारों ने एक बहुत ही सख्त इक़दाम उठाया, एक सख्त कदम उठाया। इन्होंने मशवरा बुलाया और ख़ानदानों को जमा किया, अपनी बिरादरी को जमा किया और फैसला किया कि हम सब ही बनी हाशिम का हुक्का पानी बंद कर देंगे। इनको किसी खुशी गमी के मौके पर न बुलाएंगे, न इनकी किसी खुशी और गमी के मौके पर हम जाएंगे। इनसे कोई भी ताल्लुक़ न रखा जाएगा, ब्याह रिश्ता कोई भी इनसे न रखा जाएगा, न इनसे कुछ खरीदेंगे, न खरीद फरोख्त इनसे की जाएगी और न इनको कुछ बेचेंगे, यहाँ तक कि ये मजबूर होकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे हवाले करके हम नऊज़ बिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देंगे। इस फैसले पर एक अहदनामा लिखा गया। उस अहदनामे को खाने काबा के दरवाजे पर लटकाया गया। हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब जिन्होंने तो इस्लाम कबूल नहीं किया था, लेकिन हर गम, हर मुसीबत, हर परेशानी के आलम में जिन्होंने हमेशा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, इस बार भी उन्होंने सारे ख़ानदान बनी हाशिम को जमा किया। लेकिन हर मुसीबत में साथ रहते थे। उन्होंने सारे ख़ानदान हाशिमी को जमा किया। सब एक हो गए सिवाय अबू लहब के। बनी हाशिम में से और कोई बाहर नहीं रहा। अबू लहब के सारे ख़ानदान वाले जमा हो गए। फिर अबू तालिब सारे ख़ानदान को लेकर शअब अबी तालिब नाम की एक वादी में चले गए जो सफ़ा मरवा से कुछ पीछे थी। ये अहदनामा मुहर्रमुल हराम के महीने में ये अहदनामा लिखा गया था मुशरिकीन मक्का की जानिब से, जिसे मक्कातुल मुकर्रमा के खाने काबा के दरवाजे पर लटकाया गया था। उस वक्त जो तारीख थी 7वीं नबवी थी, 7वां साल था नबूवत का और मुहर्रमुल हराम का महीना था। इसके बाद 10 नबवी तक यानी पूरे 3 साल मुसलसल मुहासरा रहा, ये बंदिशें रहीं। अपने पास जो कुछ भी था इन मुसलमानों के पास बहरहाल कितनी देर वो चलता, बहुत जल्द सब कुछ ख़त्म हो गया। इसके बाद न कोई कुछ देता था न कोई कुछ देता था। अगर कोई काफिला गल्ला बेचने की नीयत के साथ आ भी जाता था तो अबू लहब उस मुहासरे के बाद खड़े होकर ऐलान करता था कि कोई भी चीज़ मुसलमानों को फरोख्त न की जाएगी। अगर किसी को देना भी होगा तो वो दोगुनी कीमत पर, ज़्यादा कीमत पर वो उन मुसलमानों को बेचेगा जो शअब अबी तालिब में थे। इससे सख्त कहत का समा पैदा हो गया। हज़रत साद बिन अबी वक़ास सहाबी इन्होंने एक अपना वाक़या नकल किया, सीरत निगार इनका वाक़या नकल किया कि एक दिन वो अपना किस्सा बयान फरमाते हैं कि सख्त भूख की शिद्दत में मैं एक रात को क़ज़ाए हाजत के लिए जब बाहर निकला, शिद्दत की भूख थी और मैंने जब देखा कि मेरे पैर तले एक चमड़ा था, ऊँट का एक चमड़े का टुकड़ा मेरे पैरों के नीचे लग गया। जब मैंने देखा इतनी भूख की शिद्दत थी कि मैं मजबूर हो गया उसको उठाने पर। न जाने कब का था, कितना पुराना था। और उसके बाद मैंने उस चमड़े को धोया और धोने के बाद मैंने उस चमड़े को आग पर सीखा।
جب آگ پر رکھنے کے بعد میں نے اس چمڑے کو پیسنے کے بعد 3 دن تک مسلسل میں نے اس چمڑے کے ساتھ پانی کے ساتھ اس چمڑے کو پیا کھایا 3 دن تک مسلسل. یہ اپنا واقعہ نقل کرتے ہیں. اللہ اکبر. بچے بھوک کی وجہ سے جب تڑپتے تھے، بلکتے تھے، چیخے مارتے تھے تو مشرکین مکہ ان بچوں کی آواز کو سن کر کہا مارتے تھے، ہنستے تھے کہ اب ان مسلمانوں کو معلوم پڑے گا کہ مزہ آئے گا کہ اسلام قبول ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کا مقصد کیا تھا اور اس کا انجام کیا تھا. کچھ لوگوں کو ترس بھی آتا تھا، جو مشرکین مکہ میں سے تھے کچھ لوگوں کو ترس بھی آتا تھا، لیکن مجبور تھے کیونکہ برادری کا مسئلہ تھا، قومی ایکتا تھی. جن کے رشتہ دار موجود تھے وہ رشتہ داروں کے لیے کچھ بیچ دیا کرتے تھے. اسی طرح کا ایک واقعہ کہ ایک دن حکیم ابن حزام اپنی پھوپھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے ایک بار کچھ غلہ اور کچھ دوسرا سامان اونٹ پر لاد کر اچانک چل دیے شعیب ابی طالب کی طرف. تو راستے میں ابو جہل ملا. اس نے کہا اچھا تو تم بنی ہاشم کے لیے سامان لے جا رہے ہو، میں تمہیں بالکل وہاں نہیں لے جانے دوں گا، بلکہ مجمع میں تمہیں میں ذلیل کر دوں گا، وہاں نہیں لے جانے دوں گا. اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ کہیں سے ایک نامی ایک شخص آ گیا، ایک سردار آ گیا. اس نے ساری بات سنی جو ابو جہل اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پھوپھی کے درمیان جو ان کے بھتیجے کے درمیان جو بات ہوئی تھی وہ انہیں سب سنی. سب سننے کے بعد اس پر ابو جہل کو غصہ آ گیا، بات بڑھ گئی. تو اس شخص نے، اس سردار نے اونٹ کی ایک ہڈی ابو جہل کے سر دے ماری، جس سے ابو جہل زخمی ہو گیا. لیکن کرتا بھی کیا تھا کیونکہ وہ بھی مشرک تھا. بہرحال وہ خاموش ہو گیا. ادھر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ شعیب ابی طالب سے سارا ماجرا، سارا واقعہ دیکھ رہے تھے. ابو جہل اس پر بہت شرمندہ ہوا کہ دشمنوں کو پتہ لگ گیا کہ یہ جو آپس میں ہماری لڑائی ہوئی تھی شعیب ابی طالب کے باہر، حضرت حمزہ دیکھ رہے ہیں، اب ان کو معلوم پڑ گیا دشمنوں کو. اسی طرح کی تکلیفوں کو دیکھ کر کچھ لوگوں نے معاہدہ توڑنے کی بڑی کوشش کی. مشرکین مکہ میں سے بھی کچھ تھے، لیکن قومی ایکتا اور جوڑ ایسا تھا کہ اس کی مخالفت کوئی آسان بات نہیں تھی. ایک دن حشام بن عمر کو یہ خیال آیا کہ ہم پیٹ بھر کر تو کھاتے ہیں اور ہمارے رشتہ دار بھوکے رہے، کیونکہ وہ بھی تو آپس میں رشتہ دار تھے، ہمسایہ تھے اور قریبی رشتہ دار تھے، اور ہمارے رشتہ دار دانا پانی کے لیے ترس رہے. شعیب ابی طالب نے کہیں سے ایک اونٹ غلہ لے کر شعیب ابی طالب پہنچایا. افسوس ہے تم تو اپنے گھروں میں کھاؤ پیو اور تمہارے ماموں کے بیٹے شعیب ابی طالب میں بھوکے پیاسے رہتے ہیں. زہر نے کہا، دوسرے شخص نے کہا میں بہت دکھی اور پریشان ہوں اس چیز کو دیکھ کر کہ شعیب ابی طالب میں ہمارے رشتہ دار بھوکے پیاسے ہیں. مشرکین مکہ کا جو ظلم و ستم ان پر ہو رہا ہے ہم بڑے دکھی ہیں. دوسرے شخص نے بولا لیکن میں بھی کیا کر سکتا ہوں. اس بات کو سن کر حشام وہاں سے اٹھا. اس نے مطعم بن عدی، پھر اس ایک سردار کو اور زمع بن اسود کو اپنا ہم خیال بنایا. اب یہ 5 ساتھی جو ہم خیال تھے، جو شعیب ابی طالب میں مسلمانوں کا محاصرہ ہوا تھا، انہیں پریشان کر بھوک اور شدت کی حالت میں چھوڑ گئے تھے. اس کو دیکھ کر 5 افراد اب یہ جمع ہو گئے. پھر انہوں نے ایک جگہ بیٹھ کر مشورہ کیا، میٹنگ بلائی. ان 5 افراد نے جو اس چیز کو دیکھ کر بڑے دکھی تھے، جب مشورہ بلایا تو ایک جگہ بیٹھ کر میٹنگ کی. زہیر نے کہا کل جس وقت سارا مجمع جمع ہوگا مکہ المکرمہ کے احاطے میں، تو اس وقت میں بات اٹھاؤں گا ان کے مشورے کے بارے میں، ان کے متعلق جو مسلمان شعیب ابی طالب میں اس وقت بھوک اور شدت سے تڑپ رہے ہیں، تو اس وقت تم ہمارا ساتھ دینا. جو 4 باقی افراد تھے. دوسرے دن جس وقت حرم پاک میں سارے سردار جمع ہو گئے، زہیر بن امیہ نے کہا بھائیو کیوں آپ یہ بات پر اڑ گئے ہو؟ یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم تو پیٹ بھر کر کھاتے ہیں، ہم آرام سے رہ رہے ہیں اور ہمارے رشتہ دار بھوک اور شدت کی پیاس اور میں تڑپ رہے ہیں. کھائے بھی ہم اور بنی ہاشم لقمہ لقمہ کے لیے تڑپے. یہ کتنا بڑا ظلم ہے. خدا کی قسم جب تک یہ ظالمانہ جو عہد نامہ تھا خانہ کعبہ پر لٹکایا گیا تھا، جب تک نہ میں اسے پھاڑ دوں تب تک میں خاموش نہیں بیٹھوں گا. یہ ظالم عہد معاہدہ ختم نہ کیا جائے گا میں چپ نہیں بیٹھوں گا. ابو جہل فوراً بولا. ابو جہل کھڑا ہو گیا. یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا ہے. اس پر زمع بن اسود نے کہا، کیونکہ ان نے 5 افراد نے شام کو مشورہ کیا تھا کہ اگر میں بات کروں گا تو آپ حمایت کے لیے کھڑے ہونا. ابو جہل نے جو ہی منع کیا، ان کی بات کاٹی، تو فوراً طور پر دوسرا شخص کھڑا ہو گیا. اس پر زمع بن اسود نے کہا ضرور پھاڑا جائے گا، تو حمایت کے لیے کھڑا ہو گیا. پھر تیسرا بھی کھڑا ہو گیا. پھر مطعم ابن عدی چوتھے 5 میں بھی کھڑے ہو گئے. پھر حشام سب نے یہی بات کہی. ابو جہل مجلس کا یہ رنگ دیکھ کر خاموش ہو گیا. اس نے انگڑائی لے لی. وہ حیران ہو گیا. اس نے کہا کہ شاید یہ رات کوئی
کچھ گانٹ ساڑ کر کے اپنا مشورہ اپنی میٹنگ کر کے آئے ہوئے ہیں. تو ابو جہل اس چیز کو اس بات کو دیکھ کر خاموش ہو گیا اور اسی پر وہ مجلس ان کا مشورہ اختفا ہو گیا. اس بات کو ختم ہونے کے بغیر وہ وہاں سے اٹھ کر چلے گئے. اور انشاءاللہ کل جو ہم سبق پڑھیں گے معاہدے کی تحریر کو دیمک چاٹ گیا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سننے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین.